अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों, संगियों, दोस्तों, मित्रों, कैसे हैं सब लोग? ठीक ठाक होंगे, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह की रहमत में होंगे। हम सब भी ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले नबी पे दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज 9वां रबीउल अव्वल, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम सब दोस्तों ने मिलकर प्लान बनाया कि आलू पालक बनाएंगे। उसके लिए हम मार्केट गए, मार्केट जाके चेक किया, उनके पास पालक अवेलेबल नहीं थी। तो फिर हमने अपना प्लान चेंज किया कि आज हम उबले अंडे और आलू के साथ शोरबे वाले बनाएंगे। आलू अंडे जिसको हम बोलते हैं, उर्दू में भी और पंजाबी में भी आलू अंडे ही बोला जाता है। तो हम मार्केट में गए, सबसे पहले हमने अपनी ट्रॉली ली। ट्रॉली लेके हमने उसमें 7 क्रेट्स अंडे लिए, जो बनते हैं अराउंड 210, जो 210 अंडे बनते हैं वो हमने लिए। और उसमें कुछ मार्केट जब आपको पता जाते हैं तो कुछ और चीजें भी नजर में आती हैं। तो हेयर बैन लेना था, वो हेयर बैन लिया और इस तरह की छोटी छोटी चीजें ली। चीजें लेके हम मार्केट से निकले। जैसे ही हम मार्केट से निकले तो मार्केट वाला बंदा हमें गाड़ी तक छोड़ने आया। वो हमें खाना बनाते तकसीम करते देखता है, पूछता है। उसने पूछा, ये आप इतने ज्यादा अंडे क्या करेंगे? तो मैंने उसको बताया, हम ये अंडे तकसीम करेंगे, बनाएंगे। तो उसने मुझसे पूछा, मैंने आपको यूट्यूब पे देखा है, मैंने आपको एरिया में देखा है, मुझे आपके यूट्यूब का चैनल का नेम नहीं पता, आप काइंडली मुझे अपने यूट्यूब चैनल का नेम बता दें। तो मैंने उसको अपने यूट्यूब चैनल का नेम बताया, रिहा उमैर। उसने मेरी चैनल की फोटो ली। उसने कहा, अभी इस वक्त मेरा नेट नहीं चल रहा, जब नेट चलेगा तो मैं आपको सब्सक्राइब करूंगा और देखूंगा भी। और बहुत सारी उसने दुआएं दी। हमने उसे इजाजत ली। इजाजत लेके हम अपने घर की तरफ आ गए। तो आमिर भाई को बुलाया। आमिर भाई को बोला कि आमिर भाई आ जाएं, आके गाड़ी से जो हम सामान लेके आए हैं मार्केट में, जो आज हमारा मेन्यू है आलू अंडे का, वो निकाल लें। आमिर भाई भी माशाल्लाह वो भी रेडी ले आए, जैसे पूरा ट्रक उतारना था। अल्लाह अल्लाह करते आमिर भाई ने रेडी पे सामान रखा और घर में दाखिल हो गए। आप शक्ल से इनका अंदाजा लगा सकते हैं कि बहुत गर्मी लग रही थी इनको। अंडे रखने के बाद हमारी जो कुकिंग की तैयारी वो स्टार्ट हो गई। सबसे पहले रूटीन की तरह हम प्याज को कट करते हैं, प्याज को छीलते हैं और जुहेब भाई आज लग गए सफाई करने में। इस दौरान काम कर रहे थे तो बच्चों का स्कूल का टाइम हो गया, क्योंकि हम नॉर्मली कुकिंग स्टार्ट करते हैं 1 बजे। मैं बच्चों को स्कूल लेने चला गया। पीछे से जुहेब भाई ने दुआ खैर की अपने लिए, उम्मत मुसलमान के लिए, हमारे बहनों भाइयों के लिए, सब के लिए दुआएं की, नेक विशेस की, खुदा को नबी का वास्ता दिया, बहुत सारी दुआएं मांगी, जो कि मैं अभी आपको बता नहीं सकता, लेकिन ओवरव्यू है कि बहुत सारी खैर व आफियत की दुआएं मांगी। नबी पे दरूद पढ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके बाद हमने बाकायदा उन्होंने अपनी कुकिंग का आगाज़ किया। आज हमारे साथ जुहेब आमिर भाई थे। मैं आज लेट ज्वाइन किया। इस दौरान इन्होंने अपनी कुकिंग का आगाज़ किया, आग चलाई और रूटीन की तरह अब कुकिंग स्टार्ट की। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारी आग का प्रेशर बहुत तेज़ हो चुका है। हमने उसका प्रेशर बहुत तेज़ करवाया है। आग को एडजस्ट करने के बाद पतीले में पानी रखा, क्योंकि सबसे पहले आलू अंडे बनाने का रूल अंडों को उबालना है। तो बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए पानी में अंडे डालना शुरू किए, जो कि अराउंड 200 प्लस अंडे आप देख सकते हैं कि पानी में डाले और उसको उबलने दिया। तो दोस्तों, जैसे ही अंडे हमारे उबल गए, उनका पानी निकाल लिया, उनको एक अलग बर्तन में रख दिया ठंडे होने के लिए। जैसे ही वो ठंडे होंगे, अंडे हैं उनको छीलेंगे। जैसे ही अंडे उबल गए, उसको अलग बर्तन में रखा, ठंडे होने के लिए रख दिया कि ठंडे हो जाएं, फिर उसको हम छीलेंगे। तो इस दौरान आग बंद कर दी थी। तो दोबारा आग चलाने के लिए जो है भाई ने गत्ते का यूज़ किया। तो ऐसे अगर लाइटर से डायरेक्ट चलाते हैं तो उसका प्रेशर जैसे बताया बहुत तेज़ है, तो हाथ को पड़ जाती है। आगे भी ऑलरेडी जो है भाई का हाथ, जैसा कि आपको बताया कि जल चुका है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह सेहत याब हो रहा है। देखें कितनी तेज़, कितने शोले ऊपर बढ़ रहे हैं, इतनी तेज़ आग हो जाती है। लेकिन अल्लाह अल्लाह करते हमने अपनी ग्रेवी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट किया। आज जुहेब भाई और आमिर भाई अकेले ही थे। आमिर भाई दूसरे कामों में मसरूफ थे, तो जुहेब भाई अपनी खुद ही ड्यूटी दे रहे थे। आज बाकी दिनों की तरह आज गर्मी थोड़ी ज्यादा थी। हम कुकिंग करते पंखा भी नहीं चला सकते, क्योंकि आग को हवा पड़ती है और वो प्रॉपर उसको हीट नहीं लग पाती। बिस्मिल्लाह करते हुए हमने ऑयल डाला पतीले में, उसको गर्म होने दिया। गर्म होने के साथ जो जरूरी मसाला जात थे वो डाले और साथ प्याज डाल दिया। जैसा कि दोस्तों हम आपको बताते हैं कि हम लंगर इबादत समझ के बनाते हैं। हमने ये रसूल के नाम पे तकसीम करना होता है, तो हम
اپنے لنگر کو عبادت سمجھ کے بناتے ہیں. بہت کوشش کرتے ہیں کہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ کھانا بناتے ہم اپنی جوتیوں کو اتار دیتے ہیں. جب کوکنگ ایریا میں جاتے ہیں تو جوتیوں کا کم استعمال کرتے ہیں. میں بچوں کو اسکول سے لے کے آ چکا تھا. جو ہے بھائی ایک طرف گریوی تیار کر رہے تھے, میں انڈے چھیل رہا تھا. انڈے چھیلنے کا کام بہت لمبا تھا. ہم نے یہ سوچا نہیں تھا کہ یہ اتنا لمبا کام ہوگا, کیونکہ وہ گرم گرم انڈے تھے, وہ ہاتھ میں بھی نہیں آ رہے تھے اور وہ چھیلنے میں بھی جلدی نہیں ہو رہے تھے. ہم نے بہت ساری ٹیکنیک یوز کی لیکن کچھ ٹیکنیک کام نہیں کی. تو اس کے ساتھ گریوی, جیسا کہ پیاز براؤن ہو چکا تھا, لہسن ادرک کا اس دفعہ ہم نے مشین سے لہسن ادرک کا پیسٹ بنایا تھا, کیونکہ شوربہ بنانا تھا. تو شوربے میں جو لہسن ادرک ہے وہ گرینڈ کر کے ڈالا. ٹماٹر کو ہم نے سلائس کر کے کیوبز کی شکل میں ڈالا تھا اور وہ ڈال کے اس کو اچھے سے بھوننا سٹارٹ کیا. اس دوران میں نے بھی آ کے آج کے لنگر میں اپنا حصہ لیا. میں نے چیک کیا کہ سب چیزیں پراپر جا رہی ہیں. الحمدللہ سب چیزیں پراپر جا رہی تھی. تو دوستو, جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا, ہم کو شیف نہیں, ہم شوقیہ کرتے ہیں, اپنی اپنی محبت ڈالتے ہیں. اس دوران ہم آلو بھی لے آئے. آلو آلریڈی کٹ کیے ہوئے تھے تو اس کو مسالے کے ساتھ ڈال کے اچھے سے فرائی کیا. اتنی دیر میں آلو فرائی ہو رہے ہیں. آپ دوست سب مل کے ایک دفعہ درود شریف پڑھے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے ساتھ دوستو ہم نے اپنے دوسرے پسے مسالے بھی ساتھ ڈال دیے تھے, جس کے اندر آج میں نے قورمہ مسالہ بھی ایڈ کیا, ہلدی, مرچ, گرم مسالہ, نمک اور کسوری میتھی. میں اکثر زیادہ تر اپنی ہنڈیا میں ڈالتا ہوں. ہم نے اپنے گھر میں دیکھا ہے کہ جب اس میں ڈالتے ہیں تو بہت زیادہ خوشبو آتی ہے. مسالے کو بھوننے کے بعد ہم نے اس کے اندر پانی ڈال دیا اور آلو آپ کو پتہ ہے آلریڈی ڈلے ہوئے تھے, تو پانی ڈال کے ہم نے اس کو بوائل ہونے دیا. یہ بوائل ہونے کے بعد دوستو بہت پیاری شکل میں ہمارا شوربہ تیار ہو گیا. ہم نے انڈے شوربے میں نہیں ڈالے. ہمیں ڈر یہ تھا کیونکہ اس کو چھیل رہے تھے, کہیں سے وہ ٹوٹ رہا تھا, کہیں سے کچھ ہو رہا تھا. ہمیں ڈر یہ تھا کہ کہیں انڈے شوربے میں مکس نہ ہو جائیں, تو ہم نے انڈوں کو باہر سیپریٹ ہی رکھا. ہمارا شوربہ تیار ہو چکا تھا, ٹائم لیٹ ہو چکا تھا. ہم آلریڈی اپنے پلان سے, اپنے روٹین سے لیٹ تھے. میکل بھی آ گیا, اس نے بھی میری ہیلپ کی, عامر بھائی نے بھی ہیلپ کی, ارسلان نے بھی ہیلپ کی. سب نے مل کے انڈے چھیلنے کی کوشش کی. انڈے تھے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے. آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سلو ہم اس کو چھیل رہے ہیں, بڑے احتیاط سے چھیل رہے ہیں. میکل نے لنگر میں حصہ ڈالا اپنے طریقے سے, اس نے بھی مدد کی. اللہ جزا دے. جو بھی ہمارے ساتھ اس لنگر کی سیریز میں ہمارے ساتھ ہیں, اللہ ان کو جزا دے, اللہ ان کی خالی جولیوں کو بھرے. نبی کے صدقے اللہ پاک سب کی دلی خواہشات کو پورا کرے. ہمارا فلنگ کا کام سٹارٹ ہو چکا تھا. یہاں عامر بھائی ایک ایک انڈا ایک ایک پارسل میں ڈال رہے تھے, جوہیب بھائی ایک آلو اور شوربہ پارسل میں ڈال رہے تھے. تو اس کے ساتھ ڈالتے ساتھ ہم اس کو کور کر کے ایک سائڈ پر رکھ رہے تھے کہ ایک دفعہ اکٹھے ہو جائیں تو ہم اس کو اپنی منزل پہ لے کے جائیں گے جہاں پہ ہم تقسیم کرتے ہیں. پارسل پیک ہونے کے بعد ہم نے اس کو ایک کارٹون میں ڈالا. کارٹون میں ہم اس لیے ڈالتے ہیں کہ ہم نے گاڑی میں رکھ کے لے کے جانا ہوتا ہے اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ یہ گر نہ جائیں. ہم نے ایک ٹرالی رکھی ہوئی ہے. عامر بھائی سبزی بھی جب لینے جاتے ہیں یا لے کے آتے ہیں تو اسی ٹرالی پہ آتے جاتے ہیں. یہ ٹرالی ان کو بہت مدد کرتی ہے. تو اس ٹرالی کی مدد سے ہم پارسل کو باہر گاڑی تک لے کے آئے اور سارے پارسل گاڑی میں رکھ دیے. رکھنے کے بعد ہم اپنی منزل پہ پہنچے. آج ہم نے گاڑی میں تقسیم نہیں کیا, آج ہم نے پارسل کو نیچے اتار دیا. اتارنے کے بعد زہیب بھائی اور عامر بھائی کو بولا کہ آپ پارسل تقسیم کریں, مجھے ایک چھوٹا سا کام ہے. میں اتنی دیر میں وہ کر کے آیا. ابھی میں اس لوکیشن پہ پہنچا ہی تھا تو انہوں نے مجھے پیچھے سے فون کر دیا کہ بھائی ہم نے تقسیم بھی کر دی ہیں, جلدی آ جائیں. ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا, اللہ سے دعا کی کہ اللہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما. اس میں اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے ہمیں معاف فرما. ہمارا مقصد دکھاوا کرنا, کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہے. ہمارا مقصد ایک پیار اور محبت پھیلانا ہے جو ہمارے نبی نے پھیلائی. ہم انہی میں سے چند ایک تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں. دوستو آپ بھی کوئی ایک تعلیمات پکڑ لیں, ایک سنت پکڑ لیں, اس پہ عمل کریں اور اپنے بہنوں, بھائیوں, بچوں تک اس کو پھیلائیں. سب سے افضل نبی پہ درود پڑھنا ہے. خدا فرماتا ہے اے مومنو میں اپنے نبی پہ درود پڑھتا ہوں تو آپ بھی میرے نبی پہ درود پڑھا کرو.
اس کے ساتھ ہم ایک دفعہ سب مل کے درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ دوستو یہ ہماری لائف میں پہلی دفعہ ہم نے اس طرح کا کام سوشل میڈیا پہ لے کے آئے ہیں، تو ہمیں اپریشیٹ کریں۔ آپ ہماری ویڈیو کو دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، ہمارے لیے اتنی ہی حوصلہ افزائی کافی ہے۔ اگر ہماری کسی بات سے، ہمارا کسی عمل سے کسی بہن بھائی دوست کا دل دکھے تو خدا را ہمیں معاف کر دیجیے گا۔ اس پاک ربیع الاول کے صدقے اللہ سے دعا ہے، اللہ کو واسطہ دیتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اللہ پاک آپ کی میری سب مشکلات کو حل کرے، ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، ہمیں بری نظر سے بچائے، برے لوگوں سے بچائے۔ اسی کے ساتھ دوستو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔